So, ladies and gentlemen, as you know, my name is Umar, son of Miss Orlean, also known as Umar, son Farouk, King Robert, King James, King John, Prince William, Prince Robert, Prince Harry, Prince Jerry, Prince Jackson, King James, Prince Brown. So, ये सारे मेरे नाम हैं. प्रिंस ब्राउन, उमर सन और मिस ओरलेन, उमर मदर का नाम ओरलेन, वालदा का नाम ओरलेन. सो ये मेरे सारे नाम हैं. और जैसे आप लोग जानते हैं कि मेरी जो वालदा थी मिस ओरलेन, वो स्विस नेशनल थी, मैं स्विस नेशनल, मेरे फादर अमेरिकन नेशनल थे. सो ये सारी मेरे बारे में जो मेरी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, पर्सनल इंफॉर्मेशन मुझे. तो मैं बात करना चाह रहा था कि जो मैं पाकिस्तान में एक जगह पे था 2010-11 से ऑनवर्ड, तो मैं प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर भी काम करता था, यूरोपियन कमीशन का प्रेसिडेंट काम करता था, यूरोपियन पार्लियामेंट का, यूरोपियन कौंसिल का. उनके 600-700 स्टेट मेंबर्स हैं, वो आते थे. और यूनाइटेड नेशन के स्टेट मेंबर्स हैं 300-400, वो आते हैं. सेक्रेटरीज हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स हैं, जनरल असेंबली के मेंबर्स हैं, उनके प्रेसिडेंट हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं, यूरोपियन कमीशन के वाइस प्रेसिडेंट है, पार्लियामेंट के वाइस प्रेसिडेंट है, कौंसिल के वाइस प्रेसिडेंट है, यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक है, उसके अलावा यूरोपियन सेंट्रल बैंक है, IMF है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के प्रेसिडेंट हैं, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के प्रेसिडेंट हैं, उनके जजेस हैं, अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनके जजेस हैं, फेडरल कोर्ट्स हैं, सेशन कोर्ट्स हैं. उसके बाद UK की फेडरल कोर्ट्स हैं, उनके सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, जस्टिस हैं. तो वो आते रहे हैं मेरे पास 1988 ऑनवर्ड से. पहले मेरी मदर के साथ काम करते थे, फादर के साथ काम करते थे वो लोग, उनके फैमिलीज मेंबर. और उसके बाद वो कंसिस्टेंटली इसी के साथ मेरे पास आते रहे हैं 1988 से ऑनवर्ड. तो मैं यही बताना चाह रहा था कि ये जितना मैं काम कर रहा था और जितना काम करता रहूँ, ये काम मैं पर्सनली करता हूँ. जो मेरी एजुकेशन है, जो मैंने 180 से ज़्यादा PhDs कॉन्फर्ट की हुई हैं, कंप्लीट की हुई हैं, एपिस्टेमिक की हुई हैं, उनकी विम्सिकलिटीज़ प्रिपेयर की हुई हैं, बिल्ड किए हुए हैं नैरेटिव, डिज़र्टेशन सबमिट करवाई हुई हैं, वॉल्व की हुई हैं, डिवाइस की हुई हैं, शेप की हुई हैं, फ्रेम की हुई हैं, कुछ बुक्स हर ज़बान में, फ्रांस में, इटाली में, डेनमार्क में, नॉर्वे में, नीदरलैंड की ज़बान में, इज़राइल की ज़बान में, रशिया की ज़बान में, जापान की ज़बान में, कोरिया की ज़बान में, चाइना की ज़बान में मेरी बुक्स अवेलेबल हैं. और वो मैंने सेंटेंस इवॉल्व किए, ख़ुद किए हैं. वो बुक्स जो आप रीड करेंगे, उससे पहले की डेट्स में कोई ऐसी बुक्स नहीं है जिसमें वैसे सेंटेंस इवॉल्व हुए. वो सेंटेंस मेरी पर्सनल स्टडी की बेस पर इवॉल्व किए गए हैं, डिवाइस किए गए हैं, शेप किए गए हैं, फ्रेम किए गए हैं. वो जो जुमले हैं इंग्लिश के हैं, फ्रांस की फ्रेंच लैंग्वेज के हैं, जर्मनी की जर्मन लैंग्वेज के हैं, इज़राइल की लैंग्वेज के हैं, इज़राइल की ज़बान में कोई जुमले हैं, अल्फाज हैं, जो मेरी किताबें हैं सारी, वो जुमले सिर्फ मेरी किताबों में ही आपको मिलेंगे. इससे पहले वो जुमले किसी ने नहीं बनाए. मैंने जो तालीम हासिल की थी, PhD की थी इन तमाम ज़बानों में, उसके बाद वो किताबें मैंने लिखी थी, वो ज़ाती तौर पर मैंने किताबें लिखी हैं. तो मैं ये बताना चाह रहा था कि जब मैं 2016 में पाकिस्तान छोड़ के कतर गया, तो यहाँ पाकिस्तान में बहुत से लोग झूठी, फेक, जाली, 420 वाली, डिसेप्शन, धोखा देने वाली, तखरीबकारी वाली, वारदात वाली कहानियाँ बनाते थे, झूठी जाली न्यूज़ बनाते थे, ख़बरें बनाते थे, जाली दस्तावेज़ात बनाता था. यहाँ एक ग्रुप था पूरा, और वो पूरी दुनिया में फैला हुआ है. यूरोप में भी है, अमेरिका में भी है, इन मुल्कों में भी उस ग्रुप की तादाद है. तो वो ग्रुप जाली दस्तावेज़ात बनाता था मेरे नाम की, और वो साइन करके मेरे नाम की स्टैंपें बनाई हुई थी, उनमें मेरा नाम ऐड करता था. और जो पहले मेरे बहुत से एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं, यूरोपियन कमीशन के, यूरोपियन कौंसिल के, कुछ यूनियंस के, और बड़े बड़े मेरे एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं, उनको वो ज़ाहिर करता था लोगों को कि मैंने ख़त्म कर दिया. हालांकि मैं एक ऐसा प्रेसिडेंट हूँ जो 1988 से ऑनवर्ड काम कर रहा हूँ. मेरी मदर भी प्रेसिडेंट थी, मेरे फादर भी प्रेसिडेंट थे. तो मेरे जैसा प्रेसिडेंट इस वक्त इस दुनिया में है ही कोई नहीं. तो जितना ज़्यादा इंसान लंबा अरसा इन सीटों पे रहता है, इन ओहदों पे रहता है, एज आ प्रेसिडेंट काम करता है, इन ओहदों पे काम करता है, उतनी ज़्यादा उसकी पावर होती है. ये कानून है इस दुनिया का. तो सबसे ज़्यादा पावर्स मेरी हैं इस वक्त इस दुनिया में.
تو میرے قانون بنائے ہوئے قانون کو یا میری لکھی ہوئی کتابوں کو یا میرے ایگزیکٹو آرڈرز کو کون ختم کر سکتا ہے یا کون ان کو چیلنج کر سکتا ہے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے، یہ قانون ہی نہیں ہے اس دنیا کا۔ یہ ہوگی پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ جب میں 2016 میں قطر گیا تو وہ جتنا گروپ تھا جو کام کر رہا تھا، اس طرح جعلی دستاویزات بناتا تھا، میرا نام اس میں دستاویزات میں لکھ کر اپنے آپ کو بڑا بناتا تھا کہ میں نے یہ کر دیا، میں نے وہ کر دیا، وہ بہت سا گروپ ہے، یورپ میں بھی ہے، امریکہ میں بھی ہے۔ تو جب میں 2016 میں قطر گیا تو لوگ جو ہیں ان باتوں پہ کان دھرنا ختم کر گئے۔ لوگوں نے ان باتوں پہ کان ہی نہیں دھرے، وہ جو مرضی کرتا تھا، جیسی مرضی کہانیاں بناتا تھا، کاغذ بناتا تھا، جیسے مرضی کمپنیوں کے نام، میری کمپنیاں ہیں، ایپل ہے، مائکروسافٹ ہے، مرسیڈیز ہے، بی ایم ڈبلیو ہے، برکشائر ہیتھوے، رولز رائس ہے، میری کمپنیز ہیں، لاک ہیڈ مارٹن ہے، لینارڈو ہے۔ تو ان کمپنیز کے نام لکھتا تھا نا بہت سے کاغذوں پر، اور مختلف قسم کے کاغذ بنا بنا کے جھوٹے دستخط کرتا تھا، یا میرا نام لکھ کے کرتا تھا کہ میں نے عمر کو ختم کر دیا، عمر سے یہ کر لیا، عمر سے وہ، اپنے آپ کو ہائی لائٹ کرتا تھا، مشہور کرنے کی کوشش کرتا تھا پبلک میں وہ گروپ۔ تو لوگوں نے اس گروپ پہ کان دھرنا بند کر دیا، وہ اخباروں میں بھی تصویریں لگاتا تھا، وہ کاغذ لگاتا تھا، چینلز پہ بھی چلواتا تھا، لیکن پھر بھی لوگوں نے اس کو پوچھا ہی نہیں۔ جب 2016 میں یہ بات ہوئی، میں قطر چلا گیا، لوگوں نے اس کو پوچھا نہیں، تو وہ دم ہلاتا ہوا میرے پیچھے قطر آ گیا۔ جب قطر آیا تو وہاں لا انفورسمنٹ کی ایجنسیز تھی، ڈپارٹمنٹس تھے، انہوں نے اس کو پکڑ کے اس کو اریسٹ کیا اور قطر کے جیل میں لے گئے۔ قطر کے جیل میں اس کا جسمانی ریمانڈ لیا، انٹیروگیٹ کیا، اس کی ویڈیوز بنائیں، اور پھر اس کو وہاں سے امریکہ کے جیل لے گئی۔ وہاں سے امریکہ کے لوگوں نے بھی اس کو چھوڑا ہی تھا، تو وہاں رشیا کی انٹیلیجنس اس کو لے گئی۔ رشیا کی انٹیلیجنس نے اس کو چھوڑا تو وہاں سے اس کو اسرائیل کی انٹیلیجنس، موساد اور شین بیٹ لے گی۔ ان کے اپنے سیل ہیں، اپنے جیل ہیں، پریزنز ہیں، وہاں یہ لوگ رکھتے ہیں، اور اس بندے کو ننگا کر کے جسمانی ریمانڈ لیا جاتا ہے، انٹیروگیٹ کیا جاتا ہے، پوچھا جاتا ہے، اس سے سوالات کیے جاتے ہیں، اور اس کو سمجھایا جاتا ہے کہ تم اتنے بڑے انسان کی بات کیوں کر رہے ہو، اس کے پاس کیوں آئے، اس کو نقصان پہنچانے کے لیے آئے، کیوں آئے تم؟ تو اس طرح کے سوالات کیے جاتے ہیں۔ تو 2016 میں جب میں چلا گیا، 2017 میں وہ پھر قطر آیا، پھر قطر میں سے اس کو اریسٹ کیا، اور وہاں یو کے کی MI6 برٹش انٹیلیجنس تھی، وہ لے گی اس کو، ڈنمارک کی انٹیلیجنس تھی وہ لے گی، ناروے کی انٹیلیجنس تھی وہ لے گی۔ انہوں نے اس کو انٹیروگیٹ کیا، اس کا جسمانی ریمانڈ لیا، پھر رپورٹس پریپیئر کی، پھر وہ رپورٹ میرے سامنے پریزنٹ کی، اور جو بڑی بڑی انٹیلیجنس ہیں، امریکہ کی، فرانس کی، اٹلی کی، آسٹریلیا کی، کینیڈا کی، ان کے سامنے ان رپورٹس کو پریزنٹ کیا گیا۔ ان لوگوں کو بتایا گیا کہ یہ لڑکا آدمی ایسے کرتا ہے، ایسے حرکت کرتا ہے، یہ بہت بڑا گروپ ہے، یورپ میں، امریکہ میں، عمر کے خلاف یہ ایسے کرتا ہے۔ اب اس پہ کوئی کان نہیں دھر رہا، اس کو کوئی کچھ سمجھ نہیں رہا، تو یہ بھاگتا ہوا عمر کے پاس یہاں آ گیا قطر میں، وہاں سے اس کو بھگایا، جیل میں رکھا کچھ عرصہ۔ پھر میں سعودی عربیہ گیا 2019 میں، وہ وہاں پیچھے پیچھے آ گیا، وہ پاکستان سے پھر حرکت کرتا تھا، پھر کسی نے پوچھا، پھر سعودی عرب آ گیا، وہاں سے اس کو بھگایا، اس کو اریسٹ کروایا، جسمانی ریمانڈ پہ رکھا اس کو ایجنسیوں نے، لا انفورسمنٹ نے، سعودی عرب کی انٹیلیجنس تھی، وہاں کی پولیس تھی، وہاں کے آرمی کے جنرلز تھے، وہ آئے تھے، ان سے بات ہوئی تھی۔ اس کے بعد پھر میں 2022 میں قطر گیا، میریٹ ہوٹل میں رکا، وہاں وہ اس طرح کے کلپرٹس آئے، وہاں سے اس کو اریسٹ کروایا، وہاں سے ختم کروایا اس کو۔ پھر 2022 میں سنگاپور گیا، میرینا بے سینڈ ہوٹل تھا، وہاں پہ وہ پھر پیچھے آ گیا، اس کو جب کوئی کام نہیں دھرتا تھا، وہ گروپ پورا تھا، وہ پیچھے آ جاتا تھا۔ وہاں یورپین پارلیمنٹ کے، کونسل کے اور کمیشن کے اسٹیٹ ممبرس تھے، وہ بھی آئے تھے، ان کے پریزیڈنٹ تھے، وائس پریزیڈنٹ تھے، سنگاپور کے پریزیڈنٹ تھے، پرائم منسٹر تھے، ان کی اسمبلیز کے اسٹیٹ ممبرس تھے، جرمنی کی اسمبلی کے اسٹیٹ ممبرس تھے، تو وہ آئے۔ پھر دبئی میریٹ میں گیا، وہاں بھی وہ پیچھے آیا، پھر وہاں سے بھی اس کو پکڑ کے اریسٹ کیا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو بھی ایک گروپ تھا، وہ ایک کلپریٹ تھا، وہ پہلے پاکستان میں ہی حرکت کرتا رہا، جب میں قطر چلا گیا تو اس کی حرکت پہ کسی نے کان نہیں دھرے، لوگوں کو پتہ چل گیا کہ عمر تو قطر آیا ہوا ہے۔ پھر میں قطر میں رہا تو وہ قطر بھاگتا ہوا پیچھے آ گیا۔ جب میں 2018 میں پاکستان آیا، پھر میں 2019 میں سعودی عرب گیا، پھر وہ سعودی عرب بھاگتا ہوا پیچھے آ گیا، کیونکہ اس کی باتوں پہ کوئی دھیان نہیں دیتا تھا، وہ پورا گروپ تھا، وہ جو مرضی کرتا، لوگ کہتے عمر تو سعودی عرب میں ہے، پاکستان میں ہے ہی نہیں۔ پھر 2022 قطر میریٹ میں وہ آیا، وہاں سے اس کو بھگایا، پھر اسی طرح سنگاپور میرینا بے سینڈ اور دبئی میریٹ میں، تو اس طرح وہ جہاں جہاں آتا رہا، اس کو وہاں سے بھگاتے رہے، اریسٹ کرتے رہے، اور اس کو ڈپارٹمنٹ سے اس کو انٹیروگیٹ کرواتے رہے۔ تو یہ میں بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ ایک کہانی ہے، جب انسان کی ویلیو نہ ہو، حیثیت نہ ہو، اوقات نہ ہو، تو وہ جتنا مرضی کچھ کرتا رہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ عمر اور لی۔